अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 100 साल के लिए मौत दे दी और उसके बाद उनको दोबारा ज़िंदा किया। तो सबसे पहले रूह उनकी आँखों में डाली ताकि वो देख सकें कि वो किस तरह दोबारा ज़िंदा किए गए हैं। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की औलाद और बनी इसराइल के अंबिया में से थे। अल्लाह ताला ने आपको हज़रत सुलेमान के बाद और हज़रत ज़करिया से पहले मबूस फरमाया। ये 6वीं सदी कबल मसीह की बात है, जब बनी इसराइल की सरकशी, नाफरमानियाँ और मुशरिकाना हरकतें हद से तजावुज़ कर चुकी थीं। हर तरफ जुल्म व जबर, फसाद और लूट मार का बाजार गर्म था। अल्लाह ताला ने उस ज़माने के पैगंबरों के ज़रिए बनी इसराइल को मुतनब्बे फरमाया कि अपनी इन कभी हरकतों से पास आ जाएं, वरना गुज़िश्ता कौमों की तरह उन्हें भी अज़ाब इलाही का सामना करना होगा। बार बार की तंबीह के बावजूद जब उन पर कोई असर ना हुआ और उनकी बदअमालियाँ रोज़ बरोज़ बढ़ती चली गईं, तो कौमे अमालिका का एक जालिम और सफ़ाक बादशाह, जिस बादशाह का नाम बख्त नसर था, बाबुल से एक बड़ी फौज के साथ आंधी तूफान की तरह रास्ते की हुकूमतों को पामाल करता हुआ फ़लस्तीन की तरफ बढ़ा और थोड़े ही अरसे में उसकी ईंट से ईंट बजा दी। तौरात के मुताबिक 40,000 से ज़्यादा उल्मा उसने कत्ल कर डाले, यहाँ तक कि वहाँ तौरात का एक भी आलम जिंदा ना बचा। इसके साथ ही बख्त नसर ने बनी इसराइल के 80,000 इफराद को कैदी बनाया और उन्हें भेड़ बकरियों की तरह हाँकता हुआ बाबुल ले गया, जिनमें से हज़रत उज़ैर भी शामिल थे, जो उस वक्त 9 उम्र थे। बहुत कम सिन थे वो उस वक्त। बख्त नज़र के हुक्म पर उसकी खूनखार फौज ने बैतुल मुक़द्दस में हज़रत सुलेमान की तमाम बाक़ियात को तबाह व बर्बाद कर डाला। अज़ीमुश्शान महलात खंडरात में तब्दील कर दिए गए। हैकल सुलेमानी में मौजूद वसी व अरीज़ और नादिर और नायाब किताबों से मुज़य्यन कुतुबखाना उसने जला कर राख कर डाला, जिसमें तौरात के असल नुस्खे भी मौजूद थे। नीज़ ताबूत सकीना भी कहीं गायब कर दिया गया। तौरात के मुताबिक अल्लाह ताला ने उस सालिम और जाबिर बादशाह पर अज़ाब इलाही नाजिल किया और उसकी शक्ल मस्ख कर दी, यानी उसकी शक्ल बिगड़ कर रह गई। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम एक तवील अरसे तक दीगर इसराइलियों की तरह बाबुल में कैद रहे और फिर अल्लाह ताला ने 40 साल की उम्र में आपको मनसब नबूवत पर सरफराज फरमाया। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को जब बाबुल की असीरी से निजात मिली, तो कैद से निजात मिलते ही आप अल्लाह ताला के हुक्म से दोबारा बैतुल मुक़द्दस की तरफ तशरीफ़ ले आए। उस वक्त तौरात का कोई भी हाफिज जिंदा नहीं बचा था और ना ही तौरात का कोई नुस्खा दुनिया में मौजूद था। हज़रत उज़ैर को फ़िक्र लाहक हुई कि अब अल्लाह के कलाम को आम लोगों तक कैसे पहुंचाया जाए। चुनाचा उन्होंने इसराइलियों को जमा किया और चूँकि आपने बचपन ही में तौरात हिफ्ज़ कर ली थी, लिहाजा उसे उन सब के सामने पढ़कर तहरीर करवाया। बाज़ इसराइली रवायात में है कि जिस वक्त उन्होंने बनी इसराइल को जमा किया, तो सब की मौजूदगी में आसमान से 2 चमकते हुए शिहाब उतरे और हज़रत उज़ैर के सीने में समा गए। तब हज़रत उज़ैर ने बनी इसराइल को असर-ए-नौ तौरात मुरतब करके अता फरमाई। जब वो इस काम से फारिग हुए, तो बनी इसराइल ने इंतहाई मसरत का इजहार किया और उनके दिलों में हज़रत उज़ैर की कद्र व मंजिलत बढ़ गई। लेकिन फिर वक्त के साथ साथ उनकी ये मोहब्बत और अकीदत में गुलू और गुमराही में बदल गई, यहाँ तक कि बनी इसराइल ने हज़रत उज़ैर को अल्लाह का बेटा कहना शुरू कर दिया, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया,
सूरह तौबा की आयत नंबर 30 में इरशाद रब्बानी है। और यहूद कहते हैं कि उज़ैर अल्लाह के बेटे हैं और ईसाई कहते हैं कि मसीह अल्लाह के बेटे हैं। ये उनके मुंह की बातें हैं। पहले काफिर भी इसी तरह की बातें कहा करते थे। ये भी उन्हीं के रीस करने लगे हैं। अल्लाह उन्हें हलाक करे, ये कहाँ भटकते फिरते हैं। इब्ने अस्साकिर ने हज़रत इब्ने अब्बास के हवाले से रिवायत नकल की है कि आपने हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम से सवाल किया कि इस फरमान इलाही का क्या मतलब है, कि जिसका तर्जमा है। और यहूद ने कहा कि उज़ैर अल्लाह के बेटे हैं। ये यहूद ने क्यों कहा है? अब्दुल्ला बिन सलाम ने फरमाया कि हज़रत उज़ैर ने बनी इसराइल की खातिर पूरी तौरात हिफ्ज़ कर ली, जिस पर उन्होंने कहा कि मूसा भी इतनी ताकत नहीं रखते थे कि बग़ैर किताब के पूरी तौरात सुना सकें और उसे पेश कर सकें, जबकि उज़ैर हमारे पास पूरी तौरात बग़ैर लिखे और बग़ैर किसी किताब के लिए आए हैं। इसी वजह से बनी इसराइल के कई गिरोह इस बात के कायल हो गए कि हज़रत उज़ैर अल्लाह के बेटे हैं। इब्ने कसीर ने भी इसे ऐसे ही तहरीर किया है। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा के बारे में कुरान और हदीस में कुछ ज़्यादा मवाद नहीं, लेकिन सूरह तौबा में सिर्फ एक जगह आपका नाम मज़कूर है। इसके अलावा सूरह बकरा की आयत नंबर 259 में 259 में ये वाक़या बयान किया गया है। इसके बारे में मुफस्सरीन का कहना है कि वो हज़रत उज़ैर के बारे में है। ख़ुद तौरात में हज़रत उज़ैर के नाम से किताब सहीफ़ा अज़रा में भी उनकी ज़िंदगी के बारे में मालूमात नहीं मिलती। कुरान करीम की सूरह बकरा में इरशाद रब्बानी है, और फिर उस शख्स को देखो जिसका गुज़र उस बस्ती पर हुआ जो छत के बल औंधी पड़ी थी। वो कहने लगा, इसकी मौत के बाद अल्लाह ताला इसे किस तरह ज़िंदा करेगा? तो अल्लाह ताला ने उसे मार दिया 100 साल के लिए, और फिर उसे उठाया और पूछा, बताओ कितनी मुद्दत पड़े रहे हो? कहने लगा, एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा। तो अल्लाह ने फरमाया कि तुम पर 100 साल इसी हालत में गुजर चुके हैं। अब ज़रा अपने खाने और पानी को देखो, ये ख़राब तो नहीं हुए, और अपने गधे को भी देखो। हम तुम्हें लोगों के लिए एक निशानी बना देना चाहते हैं। फिर देखो कि हड्डियों के इस पिंजर पर हम किस तरह गोश्त पोस्ट चढ़ाते हैं। इसी तरह जब हकीकत उसके सामने बिल्कुल नुमायां हो गई तो वो कहने लगा कि मैं जानता हूँ कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 259 में इरशाद रब्बानी है। मुफस्सरीन कहते हैं कि इस आयत में जिस शख्स का जिक्र है वो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम है। हज़रत अली, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास और हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम का रुझान भी इसी जानिब है कि ये वाक़या हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक है। और मुफस्सरीन फरमाते हैं कि जब हज़रत उज़ैर को बाबुल में नसर बख्त की कैद से निजात मिली तो अल्लाह ताला ने उन्हें हुक्म दिया कि अब तुम वापस बैतुल मुक़द्दस चले जाओ, हम उसको दोबारा आबाद करेंगे और एक खूबसूरत और पुररौनक शहर बना देंगे। चुनांचे जब वहाँ पहुँचे और शहर को तबाह बर्बाद और खंडर पाया तो हैरत और ताज्जुब के साथ बेख्तियार उनके मुँह से निकला कि इस मुर्दा बस्ती को अल्लाह कैसे ज़िंदगी अता करेगा। अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं आई। इसके बाद उनकी मौत की नींद का वाक़या पेश आया कि यानी अल्लाह ताला ने उनको 100 साल के लिए उनकी रूह कब्ज़ करके उन्हें मौत दे दी। और फिर अल्लाह ताला ने जब दोबारा ज़िंदा किया तो बैतुल मुक़द्दस यरूशलेम का एक आबाद और पुररौनक शहर था। हाफिज़ इब्ने कसीर इसहाक बिन बशर के हवाले से तहरीर फरमाते हैं कि हज़रत उज़ैर बड़े दाना नेक इंसान थे। एक दिन अपनी ज़मीन की तरफ निकले। वापसी में एक वीरान इमारत में ठहर के, क्योंकि गर्मी उस वक्त
بہت شدید تھی۔ حضرت عزیر اپنے گدھے سے اتر کر عمارت میں داخل ہوئے۔ آپ کے ساتھ کھانے کے 2 ٹوکرے تھے، ایک ٹوکرے میں انجیر اور دوسرے ٹوکرے میں انگور تھے۔ آپ نے اپنے ساتھ موجود پیالہ پانی کا نکالا اور اس میں انگور نچوڑے، پھر خشک روٹی نکالی اور اسے مشروب میں ڈال دیا تاکہ روٹی کچھ نرم اور میٹھی ہو جائے تو آپ کھا لیں گے۔ پھر آپ تھوڑی دیر کے لیے لیٹ گئے، نظریں عمارت کی ویران چھت کی طرف اٹھیں تو آپ نے دیکھا کہ یہ عمارت اپنے عرصے پر کھڑی ہے اور اس کے رہنے والے مر کھپ چکے ہیں، جن کی بوسیدہ ہڈیاں بکھری پڑی تھیں۔ تو حضرت عزیر کی زبان سے بے ساختہ نکل گیا کہ اللہ کیسے ان کی موت کے بعد انہیں زندہ فرمائے گا۔ آپ کو یہ شک نہیں تھا کہ اللہ ان کو زندہ نہ فرمائے گا، بلکہ اس طریق و کیفیت پر تعجب کرتے ہوئے فرمایا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حضرت عزیر کے پاس بھیجا، جنہوں نے حضرت عزیر کی روح قبض کر لی، اور پھر 100 سال تک اللہ نے ان کو یوں ہی موت کی نیند سلائے رکھا۔ اس دوران بنی اسرائیل میں بہت سے واقعات اور حادثات رونما ہوئے اور بیت المقدس پھر آباد ہو کر پر رونق شہر میں تبدیل ہو گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آپ میں دوبارہ روح پھونک دی، آپ زندہ ہو کر بیٹھ گئے۔ تو فرشتے نے پوچھا، آپ یہاں کتنی مدت رہے؟ حضرت عزیر نے جواب دیا، میں 1 دن یا دن کا کچھ حصہ یہاں پر پڑا رہا۔ دراصل حضرت عزیر دن کے شروع میں آرام فرما ہوئے تھے اور اس وقت غروب آفتاب کا وقت تھا۔ فرشتے نے کہا، نہیں، بلکہ آپ 100 برس تک اسی حالت میں رہے ہیں۔ آپ اپنا کھانا پانی دیکھیے۔ اور فرشتے نے کہا، نہیں، آپ بلکہ 100 برس تک اسی حالت میں رہے ہیں اور اپنے کھانے کو دیکھیے جو بدلا تک نہیں ہے۔ یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 259 ہے۔ جب حضرت عزیر نے اپنے کھانے کی طرف نظر ڈالی تو انگور کا شیرہ اور خشک روٹی اپنی اسی حالت میں پڑی تھی، دونوں میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہوئی تھی۔ اسی طرح انجیر اور انگور بھی اللہ تعالیٰ نے تر و تازہ رکھے تھے۔ پھر آپ کے دل میں بتائی گئی مدت کے بارے میں انکار کا خیال پیدا ہوا تو فرشتے نے کہا کہ آپ میری بتائی ہوئی مدت کو بعید اور غلط سمجھ رہے ہیں، تو پھر ذرا اپنے گدھے کی طرف نظر کیجیے۔ جب حضرت عزیر نے گدھے کی طرف دیکھا تو حیران رہ گئے، کیونکہ اس کی ہڈیاں گل سڑ کر بوسیدہ ہو چکی تھیں۔ فرشتے نے ہڈیوں کو حکم دیا تو وہ اللہ کے حکم سے ہڈیاں ہر طرف سے اکٹھی ہونا شروع ہو گئیں اور ایک جگہ جمع ہو گئی، اور پھر ان ہڈیوں کو جڑنے کے بعد ان کا ڈھانچہ بن گیا۔ حضرت عزیر حیران اور پریشان ہو کر اللہ کی قدرت کا نظارہ دیکھ رہے تھے۔ پھر اس ڈھانچے پر رگیں چڑھنے لگیں، ان کی آنکھوں کے سامنے گدھے کے پٹھے بنے، گوشت چڑھا، پھر ان پر کھال اور بال آ گئے۔ پھر فرشتے نے ان پر پھونک ماری تو گدھا آسمان کی طرف اپنا سر اور کان اٹھائے آوازیں نکالتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ جب حضرت عزیر نے قدرت الہی کی یہ نشانیاں دیکھی اور شہر کو پہلے سے زیادہ بارونق پایا تو بول اٹھے کہ میں یقین کرتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ پھر آپ اپنے گدھے پر سوار ہو کر اپنے محلے میں تشریف لائے تو لوگوں نے آپ کو نہیں پہچانا۔ آپ اپنا گھر بھی بھول چکے تھے۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے اپنے گھر پہنچے تو وہاں ایک نابینا اور اپاہج بڑھیا کو بیٹھے پایا، جس کی عمر تقریباً 120 سال تھی۔ وہ وہاں کے رہائشیوں کی والدہ تھی۔ جس وقت آپ گھر سے نکلے تھے اس وقت وہ 20 سال کی جوان لڑکی تھی اور آپ سے خوب اچھی طرح واقف تھی۔ حضرت عزیر نے اس بڑھیا سے پوچھا کہ کیا یہ عزیر کا گھر ہے؟ تو بڑھیا نے حیران ہو کر کہا، جی ہاں۔ پھر بڑھیا کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور وہ کہنے لگی کہ میں نے ایک عرصے سے کسی کے منہ سے عزیر کا ذکر تک نہیں سنا۔
اب تو لوگ اس کا ذکر بھی بھول چکے ہیں۔ اس پر حضرت عزیر نے فرمایا کہ میں عزیر ہی ہوں، اللہ نے مجھے 100 سال تک موت کی نیند سلا دیا تھا اور اب اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے مجھے زندہ کر کے اٹھایا ہے۔ بڑھیا نے کہا کہ سبحان اللہ، بے شک عزیر کو ہم سے بچھڑے 100 سال ہو چکے ہیں اور کسی سے ان کے متعلق ہم نے کچھ سنا بھی نہیں، لیکن آپ کیسے عزیر ہو سکتے ہیں؟ عزیر تو مستجاب الدعوات تھے، وہ جس مریض یا مصیبت زدہ کے لیے دعا کرتے تھے اللہ کے حکم سے وہ فوراً ٹھیک ہو جاتا تھا۔ لہٰذا اگر آپ واقعی عزیر ہیں تو آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ مجھے میری بصارت لوٹا دے اور میری آنکھیں ٹھیک ہو جائیں، تو میں آپ کو دیکھ کر بتاؤں گی کہ آپ واقعی عزیر ہیں یا نہیں۔ حضرت عزیر نے اللہ سے دعا کی اور اپنے ہاتھ مبارک کو اس کی آنکھوں پر پھیرا تو اس کی آنکھیں بالکل بھلی چنگی ہو گئیں، چونکہ وہ بڑھیا بہت اپاہج تھی، چل پھر نہ سکتی تھی، اس کی ٹانگیں بیکار ہو چکی تھی۔ اس لیے آپ نے بڑھیا کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا اللہ کے حکم سے کھڑی ہو جاؤ، تو اللہ نے اس کی ٹانگیں بھی درست فرما دی۔ بڑھیا نے آپ کو دیکھا تو پکار اٹھی کہ میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ ہی عزیر ہیں۔ پھر بڑھیا ان کو لے کر بنی اسرائیل کے محلے میں ان کے عزیزوں کے گھر پہنچی۔ وہاں حضرت عزیر کا ایک بیٹا بھی موجود تھا کہ جس کی عمر 118 سال تھی، جبکہ ان کے پوتے بھی قبیلے کے بڑے بزرگ اور سردار تھے۔ بڑھیا نے ان سب کو آواز دی اور بولی کہ یہ عزیر ہے، اللہ نے ان کو 100 سال کے لیے موت کی نیند سلا دیا تھا، یہ اب اللہ کے حکم سے زندہ ہو کر اٹھے ہیں اور تم سے ملنے آئے ہیں۔ پہلے تو لوگوں نے یقین نہیں کیا، لیکن جب اس نے اپنی بینائی آنے اور ہاتھ پاؤں ٹھیک ہونے کے بارے میں بتایا تو سب حیران رہ گئے۔ ان کے بیٹے نے کہا کہ میرے والد کے دونوں شانوں کے درمیان ایک سیاہ نشان تھا، جیسے سیاہ چاند ہوتا ہے اس کا نشان تھا، اور اگر آپ کے شانوں پر وہ نشان ہوا تو آپ واقعی میرے والد ہیں۔ حضرت عزیر نے اپنے شانوں کو کھولا تو وہ نشان وہیں پر موجود تھا۔ پھر بنی اسرائیل نے کہا ہمارے اندر کوئی تورات کا حافظ نہیں تھا سوائے حضرت عزیر کے، اور بخت نصر نے تورات کے سارے نسخے جلا دیے تھے، لہٰذا آپ ہمارے لیے تورات کو لکھ کر دکھائیے۔ حضرت عزیر کے والد نے بخت نصر کے ایام میں تورات کے ایک اصل نسخے کو دفن کر دیا تھا، اور آپ کے علاوہ کسی کو اس جگہ کا علم نہیں تھا کہ تورات کا اصل نسخہ زمین میں کس جگہ پر دفن ہے۔ چنانچہ حضرت عزیر ان کو لے کر اس جگہ پر پہنچے اور گڑھا کھود کر تورات زمین سے نکالی، جس کے اوراق بہت بوسیدہ ہو چکے تھے، اور پھر حضرت عزیر اس نسخے کو لے کر چلے گئے۔ آپ ایک درخت کے سائے میں تشریف فرما ہوئے، اتنے میں اللہ کے حکم سے آسمان سے 2 شعلے زمین پر اترے جنہیں شہاب ثاقب کہتے ہیں، اور آپ کے سینہ مبارک میں وہ داخل ہو گئے اور آپ کو پوری تورات خوب یاد آ گئی۔ آپ نے نئے سرے سے تورات لکھ کر بنی اسرائیل کے حوالے کر دی۔ ایک تو آپ نے تورات لکھی اور دوسرے آپ کے ساتھ 2 شعلوں والا جب معجزہ پیش آیا، جس کی وجہ سے بنی اسرائیل انہیں اللہ کا بیٹا کہنے لگے، نعوذ باللہ۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ حضرت عزیر اس آیت کی حقیقت کے مصداق بن گئے، اور ہم آپ کو لوگوں کے لیے نشانی بنا دیں، یعنی بنی اسرائیل کے لیے، اور یہ نشانی اس طرح تھی کہ آپ جب اپنے بیٹوں اور پوتوں کے ساتھ بیٹھتے تو وہ بوڑھے لگتے اور آپ بالکل جوان، کیونکہ آپ کی وفات 40 برس کی عمر میں ہوئی تھی۔ 100 سال بعد جب آپ زندہ ہو کر اٹھے تو اس وقت آپ کی عمر وہی 40 سال تھی۔ یہ قصص الانبیاء ابن کثیر کے صفحہ نمبر 598 میں ہے، اور مفسرین کے مطابق آپ کی قبر مبارک دمشق میں موجود ہے۔
مزید ویورز آپ کے ساتھ میں نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی کہ ایک نصرانی بادشاہ نے حضرت عمر سے کچھ سوالات کیے کہ جن میں سے ایک سوال یہ تھا کہ وہ کون سی قبر ہے کہ جس کا مردہ بھی زندہ اور قبر بھی زندہ تھی اور قبر اپنے مردے کو سیر کراتی پھرتی تھی، پھر وہ مردہ قبر سے باہر نکل کر کچھ عرصہ تک زندہ رہا اور پھر وفات پا گیا۔ یہ تقریباً 4 سوال ایک نصرانی بادشاہ نے حضرت عمر سے کیے۔ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی، اور اگر ویورز آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔